अस्सलामुअलैकुम। खबरें चलेंगी लगातार मगर तेज तेज। हर इशू पर नजर मगर दूसरे जाविये से। मैं हूं मरियम खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान नामा। यहाँ पर बात होगी पाकिस्तान के अवाम की। हम पहुँचाएंगे आपकी आवाज़ इक़्तिदार के ऐवानों तक। अवामी मसाइल पर बात होगी, अदालतों की खबर आपको देंगे, जुर्म दास्तान, शहर शहर गाँव गाँव का अहवाल, खेल के मैदान में क्या कुछ हो रहा है और मौसम का हाल बताने वाले क्या कहते हैं, तो ये भी आपको बताया जाएगा। वेलकम बैक टू पाकिस्तान नामा का आगाज़ करते हैं बाकायदा और यहाँ पर बात करेंगे आज की बड़ी और अहम खबरों के हवाले से। तो सबसे पहले आपको बताएं कि आज क्या डिस्कस करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का हुकूमत पर इजहार बरहमी ये सामने आ चुका है। इसके अलावा कराची की बात करें तो कराची में मैट्रिक इम्तिहानात मजाक बनकर रह गए हैं और बात की जाए कि कौमी खेल को खोया हुआ मकाम दिलाने का मिशन जारी हो चुका है। तो सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम कलदम करार देने की दरख्वास्त पर समाअत हुई। बानी पीटीआई नैब तरामीम केस में वीडियो लिंक के जरिए पेश हुए। अगर ऑर्डिनेंस ही लाने हैं तो पार्लियामेंट को बंद कर दें। ऑर्डिनेंस से आप एक शख्स की मर्जी कौम पर थोप देते हैं। बड़े ताज्जुब की बात है कि नैब तरामीम केस 53 समाअतों तक चलाया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नैब तरामीम केस का रिकॉर्ड मंगवाया जाए। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के नैब तरामीम केस में रिमार्क्स। जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि पार्लियामान के साथ बदनीयती मंसूब नहीं की जा सकती। सदर और ऑर्डिनेंस दोनों ही पार्लियामान को जवाबदेह हैं। दौरान समाअत जस्टिस जमाल मंदुखेल ने पूछा कि 1999 में नैब कानून बनाने में कितना वक्त लगा था। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि मार्शल लॉ के फौरी बाद 1 माह के अंदर नैब कानून बन गया था। नैब तरामीम पार्लिमानी तनाज़ा था जिसे सुप्रीम कोर्ट लाया गया। ये मिली भगत से मामला सुप्रीम कोर्ट लाया गया। सुप्रीम कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल को ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करने से रोक दिया। सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी। केस में वीडियो लिंक के मौजूदा इंतजामात बरकरार रहेंगे। ये सूरत हाल है कि सदर और ऑर्डिनेंस दोनों ही पार्लियामान को जवाबदेह हैं। और जस्टिस जमाल खान मंदुखेल की जानिब से पूछा गया कि 1999 में नैब कानून कितने अरसे बाद लाया गया था। ये तमाम तर जो आज समाअत हुई इसका अहवाल सईद बलोच हमारे नुमाइंदे हमारे साथ है, उनसे जान लेते हैं। सईद बलोच, बताइएगा क्या मुकालमा हुआ और अहम रिमार्क्स जो थे उसके हवाले से भी बताइएगा। जी बिल्कुल, बड़ी अहम ये समाअत थी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बानी पीटीआई को आज वीडियो लिंक पर अदालत में पेश करने का हुक्म दिया गया था। अडियाला जेल इंतजामिया की जानिब से वीडियो लिंक के तमाम तर इंतजामात मुकम्मल किए गए थे और केस की समाअत शुरू होते ही बानी पीटीआई को वीडियो लिंक पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश कर दिया गया। इसके अलावा केस की समाअत के दौरान बानी पीटीआई की एक तस्वीर जो कमरा अदालत के अंदर से बनाकर वायरल की गई, उस पर भी अब सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से इंतजामी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। और जराए ये बताते हैं कि जिन लॉ क्लर्क्स की जानिब से ये तस्वीर वायरल की गई है उनकी निशानदेही हो चुकी है और मुमकिन तौर पर उनके खिलाफ इंजबाती कार्रवाई भी की जाएगी। इसके अलावा केस की समाअत के दौरान जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से हुकूमत के ऊपर बरहमी का इजहार किया गया क्योंकि गुज़श्ता रोज सेनेटर फैसल वावडा की जानिब से इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनकी जानिब से अदलिया को बड़े धमकी आमेज लहजे में ये कहा गया था कि अगर आप हमारी पगड़ियां उछालेंगे तो फिर हम आपकी डबल पगड़ियां उछालेंगे, आपकी पगड़ी का फुटबॉल बनाएंगे। और इसी पर आज जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से केस की समाअत के इख्तिताम पर अटॉर्नी जनरल को मुखातिब करते हुए कहा गया कि ये इंतहाई जो है वो तौहीन आमेज ये रवैया है और हम आज़ादी इज़हार राय पर यकीन रखते हैं, लेकिन इसके साथ हम अदलिया की आज़ादी को भी उसका तहफ़्फ़ुज़ भी यकीनी बनाएंगे। जबकि अटॉर्नी जनरल की जानिब से कहा गया कि ये तौहीन आमेज था, ये नहीं होना चाहिए था। इसके अलावा आज केस की जो समाअत हुई, अगर उसकी मजमूई सूरत हाल के ऊपर बात करें तो इस केस में अब ये वाज़े तौर पर नजर आता है कि बेंच का एक वाज़े ये नुक्ता नजर बन चुका है कि ठीक है, बेंच का वाज़े नुक्ता नजर जो कि देखा गया। बहुत शुक्रिया सईद बलोच, आपने तफसीलन हमें तमाम समाअत के अहवाल से आगाह किया। पाकिस्तान कर्जों में जकड़ा हुआ, दिन रात मेहनत और खून पसीना बहाना होगा। IMF से मुआहदे पर मुज़ाकरात कामयाब होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर काबीना इजलास से खिताब। कहा कि आज़ाद कश्मीर कशीदगी में शरपसंद अनासिर मुलव्विस थे। तखरीबकार चाहते थे कि आज़ाद कश्मीर में तोड़ फोड़ और इंसानी जानों का ज़िया हो। शौहदा को अहले खाना को इमदादी पैकेज देंगे। जब तक कश्मीरियों का हक नहीं मिल जाता हम उनका साथ देंगे।
किसानों से गंदम की खरीदारी ना शुरू करने का मामला। किसान बोझ पाकिस्तान और जमात इस्लामी की जानिब से माल रोड लाहौर पर किसान को हक दो मार्च। पंजाब भर से कसीर तादाद में किसान और जमात इस्लामी के कारकुन जामे मस्जिद शहदा के सामने जमा हो गए। हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की जा रही है। बताएं आपको इस हवाले से कि किसान हक दो मार्च में पंजाब भर से किसान जमात इस्लामी के कारकुन भी शरीक हुए हैं और इसके अलावा गंदम की खरीदारी ना शुरू करने पर जमात इस्लामी का एहतजाज किया गया। लाहौर में ये मनाजिर जो हम वहाँ से दिखा रहे हैं कि गंदम की खरीदारी ना शुरू करने पर जमात इस्लामी ने एहतजाज किया है किसानों के साथ मिलकर, क्योंकि फसल काश्त करने से पहले ही गंदम की बरामद कर ली गई थी, दरामद कर ली गई थी, बल्कि मंगवा ली गई थी, जिसकी वजह से किसानों को खासा नुकसान उठाना पड़ा। जो 4,000 रुपये मन गंदम बेची जाती थी किसानों की जानिब से हुकूमत को, इस मरतबा वो 2,000 रुपये फी मन के हिसाब से बेची गई है। और किसानों ने एहतजाज किया है किसान को हक दो के हवाले से। उमर दराज लाहौर से हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। उमर दराज बताएगा किसानों के क्या मुतालबात हैं, आप क्या चाहते हैं? उमर दराज आप सुन पा रहे हैं तो बताइएगा, आज एक एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया जमात इस्लामी ने किसानों के साथ मिलकर, उस एहतजाज का अहवाल बताइएगा। अभी आपको बताएं कि इसहाक डार इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं। China are known all-weather strategic cooperative partners, and we have our iron brotherhood goes back to 73 years of our anniversary very soon of our friendship. The meeting has been meetings in Beijing have been very useful. We are basically here for the 5th strategic dialogue. The 4th one was held in Islamabad last year, and I had the opportunity to meet the Vice Premier and my counterpart, the Foreign Minister of China, His Excellency Wang Yi, and we had discussed all the matters under the sun, be economic, political, regional, global, and our meetings have been very positive and successful. China-Pakistan Economic Corridor is the flagship project of Belt and Road Initiative of His Excellency President Xi, and it was triggered in 2015, first time between Pakistan and China. We have now discussed the phase 2 of this project, having completed successfully phase 1 before the COVID. Pakistan offers very attractive opportunities because, as His Excellency the Ambassador explained, that there is labor cost is very competitive and much less as compared to the current labor cost in China. So there is one possibility is to set up labor intensive. नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का चाइना बिजनेस राउंड अप से खिताब। उनकी जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान और चाइना की दरीना और मजबूत दोस्ती है और CPEC के हवाले से भी बात की जाए और बाकी चीनी सरमाकारी के हवाले से बातचीत की गई। उनकी जानिब से कहना था कि पहला राउंड मुकम्मल हो चुका है और जो दूसरा राउंड है उसका आगाज़ कर रहे हैं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार का मुस्बत जोन में इख्तिताम हुआ और 100 इंडेक्स 266 पॉइंट्स इजाफे से 74,9310 पर बंद हुआ है और स्टॉक मार्केट में 16 अरब 34 करोड़ मालियत के शेयर्स के सौदे भी हुए हैं। तो पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार का मुस्बत जोन में इख्तिताम हुआ। 100 इंडेक्स में 266 पॉइंट्स इजाफे से 74,9310 पर बंद हुआ है। इस हवाले से बात कर लेते हैं, हमारे साथ मौजूद है काशिफ मुनीर, नियो न्यूज़ के नुमाइंदे। जी काशिफ मुनीर, पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार के हवाले से बताइएगा, आज कितना कारोबार हुआ? देखिए जी, स्टॉक एक्सचेंज में जो है आज 266 पॉइंट के इजाफे से 74,930 पर पॉइंट बंद हुई है। मार्केट में एक बार फिर 75,000 की जो नफसियाती हद को क्रॉस किया था। दिन भर में मजमूई तौर पर 377 कंपनियों के शेयर में कारोबार हुआ, 161 में इजाफा हुआ जबकि 194 में कमी हुई। मार्केट में तकरीबन 40 करोड़ 38 लाख शेयर का कारोबार हुआ और मजमूई तौर पर 16 अरब 34 करोड़ से ज्यादा मालिक के शेयर के सौदे हुए।
ٹھیک ہے کاشف منیر، بہت شکریہ۔ مصطفیٰ کمال اس وقت اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کر رہے ہیں، آپ کو براہ راست چلتے ہیں۔ دکھ رہے ہیں کہ ان کے پاس گرین کارڈ ہے، ان کے پاس جو ہے وہ ان کی فیملی کے پاس نیشنلٹی ہے، اور جو پروسیجر اپنایا جانا چاہیے تھا جج بننے کے لیے، وہاں پر اس وقت کے جو چیف جسٹس صاحب تھے انہوں نے کسی چیز کو ریکارڈ پہ نہیں رکھا۔ یہ سب چیزیں ہم سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں۔ دوسری بات کہ یہ سب کچھ اس وقت ہو رہا ہے کہ جہاں پر سوشل میڈیا آزاد ہے، ہمارے نوجوان، ہمارے ملک کے عام لوگ ساری باتوں کو سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں۔ تو اگر یہاں پر کوئی فلاز رہ جائیں گے، ان آنسرڈ کوشچن رہ جائیں گے، تو پھر اس ملک میں کوئی بھی چیز ٹھیک نہیں ہوگی۔ پھر لوگوں کو انصاف اگر نہیں ملے گا، اور ہم جانتے ہیں کہ ہمارے یہاں سب سے زیادہ اگر کہیں ظلم ہے تو وہ ہماری عدالتوں کے پاس ہے، ہماری جوڈیشری کے۔ اگر ملک میں کہیں سب سے زیادہ، ایک غریب آدمی، ایک مڈل کلاس آدمی سوچ نہیں سکتا کہ وہ پیسے خرچ کیے بغیر انصاف لے سکے اس ملک میں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ملک کے جوڈیشریز کے لوگوں کی جب ہم تقریریں سنتے ہیں، ہم تو خیر بھگتتے ہی ہیں، تو اس ملک میں انصاف نام کی، جہاں پر انصاف کا ادارہ ہونا چاہیے، وہ ٹوٹلی جو ہے وہ فیل ہے اس بات پہ کہ وہ لوگوں کو، عام شہری کو انصاف دے سکے۔ چلیں بھائی، حکومت ظالم ہے، پولیس ظالم ہے، اسٹیبلشمنٹ ظالم ہے، اور سوسائٹی کی تمام چیزیں ظالم ہیں، آپ تو انصاف دینے والے لوگ ہیں نا، آپ تو انصاف دینے والا ادارہ ہے نا۔ اگر ایک مظلوم، محکوم، مجبور شخص، فرد، کوئی قبیلہ، سوسائٹی کا کوئی آدمی، کوئی سیگمنٹ، اگر کوئی سوسائٹی کے کسی ظلم کا شکار ہو کر، کسی حکومت کا شکار ہو کر، کسی بڑے جاگیردار، وڈیرے، پاورفل آدمی کا شکار ہو کر، کسی جو ہے وہ ادارے کا شکار ہو کر جب آپ کے پاس آئے، تو اپنے آپ کو امان والا، آپ کی امان میں آ جانا چاہیے، اسے سیکیور فیل کرنا چاہیے، اسے اطمینان ہو جانا چاہیے کہ میں اب جوڈیشری کی آغوش میں آ گیا ہوں، مجھے یہاں سے انصاف ملے گا، ظالم کا ہاتھ روکا جائے گا۔ لیکن پاکستان میں کسی مظلوم کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے جوڈیشری تیار نہیں ہے۔ جن چیزوں کو ہائی لائٹ ہونا ہے بہت زیادہ، جس سے ہیڈ لائنیں بننی ہیں، ٹکر بننے ہیں، وہ سارے کیسز جو ہے وہ چلتے ہیں، سالہ سال جو ہے وہ سالہ سال جو ہے وہ کیسز جو ہے وہ پڑے رہتے ہیں۔ میں آپ کو میں نے سپیچ کی ہے چند دنوں پہلے نیشنل اسمبلی میں، سود کی لعنت کے خلاف۔ پچھلے 70 سالوں سے، اور خاص طور پر پچھلے 50 سالوں سے، یہ سودی نظام کے خلاف مختلف اوقات میں کئی فیصلے آئے ہیں، کئی فیصلے۔ 92 میں آیا ہے، 2002 میں آیا ہے، اس کے بعد کئی بیچ میں فیصلے۔ آخری فیصلہ 2022 میں فیصلہ آیا، اور فیصلہ کیا آیا؟ 8 سالوں کی جد و جہد کے بعد فیصلہ آیا شریعت عدالت سے کہ یہ سود اللہ تعالیٰ کی کتاب سے یہ مفہوم ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ سود کے نظام کو جہاں پر ہوتا ہے، وہاں پر سود کے نظام کے ساتھ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی جنگ ہے، اللہ اور اس کے رسول کی جنگ ہے۔ یہ مفہوم عرض کر رہا ہوں، سورہ بقرہ کی آیت ہے باقاعدہ کہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ ہے۔ پھر اللہ اسی صورت میں، اسی سورہ بقرہ میں کہہ رہے ہیں آگے کہ اللہ تعالیٰ، مفہوم عرض کر رہا ہوں، سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو جاری کرتا ہے۔ کس کو مٹانے کی بات کر رہا ہے؟ میری اکانومی کو اللہ مٹانے کی بات کر رہا ہے۔ میری اکانومی سود پر ہے، اور اللہ کہہ رہا ہے میں سود کو مٹا کر رہوں گا اور صدقات کو جاری کر کے رہوں گا۔ یہ مفہوم ہے، میں نہیں کہہ رہا، قرآن ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جس معاشرے میں سود اور زنا عام ہو جائے، مفہوم عرض کر رہا ہوں، وہ معاشرہ اسی دنیا میں، آخرت میں نہیں، وہ تو جو ہوگا، کہہ رہے ہیں اسی دنیا میں عذاب کی مستحق ہو جاتی ہے، وہ سوسائٹی اسی دنیا میں عذاب کی مستحق ہو جاتی ہے۔ ان تمام ثبوت و شواہد کے ساتھ، اللہ کی کھلی کتاب کی اس ایکسپلینیشن کے ساتھ، شریعت عدالت نے سود کے خلاف ایک فیصلہ کیا، اور بڑا جائز فیصلہ کیا کہ اگلے 5 سالوں میں اسے بھی پتا ہے نا، اسی ملک کے لوگ ہیں کہ بھائی ہم نے سود میں ہمارے بینکس چل رہے ہیں، ہمارے لون ہیں، ہمارے پاس لوکل لون ہیں، ہمارے پاس فورن لون ہیں، تو ایک دن کا بھی فیصلہ نہیں دیا انہوں نے 5 سالوں میں۔ 2022 میں فیصلہ آیا اور کہا کہ 2027 میں یہ سودی نظام ختم ہو جانا چاہیے۔
اس فیصلے کے خلاف 16 بینکس اسی سپریم کورٹ کے ایپیلنٹ بینچ میں جا کر انہوں نے اپیل دائر کر دی. وہ فیصلہ سسپینڈ ہو گیا. آج 2 سال گزر گئے, اس کا پہلا دن شروع نہیں ہو پایا. 1 گھنٹے کی کاروائی کی مار ہے, 1 گھنٹے کی کاروائی کی مار ہے. ایپیلنٹ سپریم کورٹ کے ایپیلنٹ بینچ میں بینچ بنے اور فیصلہ ہو جائے کہ بھائی یہ قرآن کے بعد, اللہ کی کتاب کے بعد اب کوئی, یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے جس کا پریمبل ہے کہ اللہ کی حاکمیت ہے, اس کی سپرمیسی ہوگی. ذوالفقار علی بھٹو نے 1973 کے آئین میں آرٹیکل 38F لکھا ہے کہ ربا ول بی eliminated as soon as possible. 51 سال ہو گئے, as soon as possible ہی ختم ہو کے نہیں دے رہا. اور وہ سپریم کورٹ جہاں پر ہر ججز کو کوئی تکلیف پہنچے, ججز کی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے, ایک خط پہ 100 موٹو ایکشن ہو گیا. اللہ کے حقوق کی پامالی ہو رہی ہے, اللہ اور اس کے رسول سے جنگ پر آمادہ ہیں, وہاں پر کانوں پہ جوں نہیں نیک رہی, وہاں پر کوئی تکلیف نہیں ہو رہی. 1 دن کے فیصلے کی مار ہے. 1 دن میں ایپیلنٹ بینچ بنتی اور یہ ساری اپیلیں ریجیکٹ ہو جاتی اور یہ سودی نظام اگلے 5 سالوں میں ختم. ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم ترقی کرے گا یہ ملک؟ ہم یہ نعوذ باللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول, اللہ کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں مٹا کے رہوں گا, اور ہم کہہ رہے ہیں ہم ترقی کریں گے. اس کا مطلب ہے نعوذ باللہ اللہ پاکستان میں آ کر ہم سے ہار جائے گا. اللہ اور اس کا رسول نعوذ باللہ پاکستان میں آ کر ہم سے جنگ ہار جائے گا, ہم اس سے زیادہ طاقتور ہیں نعوذ باللہ. تو کوئی سو موٹو ایکشن نہیں ہے, کوئی سو موٹو نہیں ہے. اس والی اپیل پڑی بھی دو. ججز کو کوئی پرابلم ہو گئی ہے تو فوراً جو ہے وہ ہر حقوق اچھا بھائی ہونے چاہیے, ان کو بھی پرابلم نہیں ہونی چاہیے, لیکن پرائرٹی تو طے کریں. نمبر 1. دوسری بات دیکھیں, ہم یہ جو عرب اسپرنگز کا جو معاملہ آیا تھا, یہ شام, عراق, لیبیا, الجیریا, یہ سارے آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ عرب بڑا شور ہوا کہ جی بڑا انقلاب آ رہا ہے دنیا میں. آج حشر دیکھیں ان ملکوں کا کیا حشر ہے. آج خانہ جنگیوں میں لاکھوں لوگ مر گئے, شہید ہو گئے, لاکھوں لوگ کروڑوں لوگ دربدر ہو گئے. آج حشر دیکھیں لیبیا کا, آج حشر دیکھیں شام کا, آج حشر دیکھیں عراق کا. کیا کیا دنیا کے بدخواہوں نے, کیا کیا, وہاں کی فوج کو ڈسمنٹل کر دیا, جتھے بن گئے وہاں کی. ان سارا کامن فیکٹر کیا ان عرب اسپرنگ کے ممالک میں؟ آپ دیکھیں کہ اس ملکوں کی فوج جو ہے وہ ریڈنڈنٹ ہو گئی. جب فوج ریڈنڈنٹ ہو گئی تو جتھے بن گئے اور ملک میں خانہ جنگی شروع ہو گئی. اور آج آپ حشر دیکھیں, ہمیں بارہا یہ پڑھنے کو ملتا ہے, دنیا کے بارہا ہمیں یہ چیز پڑھنے کو دکھنے کو ملتی ہے کہ پاکستان کے خلاف بھی پاکستان کے دشمن یکجا ہو کر اس ملک میں عرب اسپرنگ جیسے حالات پیدا, اس کو لیبیا بنانا چاہتے ہیں, اس کو شام بنانا چاہتے ہیں, اس کو عراق بنانا چاہتے ہیں. اور ان کے پاس ہماری سوسائٹی میں بے تحاشا اپرچونٹیز موجود ہیں, کیونکہ ہم زبانوں پہ بٹے ہوئے ہیں, ہم مسلک پہ بٹے ہوئے ہیں, ہم فقوں میں بٹے ہوئے ہیں, ہم برادریوں میں بٹے ہوئے ہیں, معاشرے میں ہر گلی میں, ہر محلے میں, پورا ملک بٹا ہوا ہے, رنگ, نسل, زبان, مسلک پہ. اگر کسی چیز نے اس ملک کو انٹیکٹ کر رکھا ہے تو آپ مانیں یا نہ مانیں, آپ کو اچھا لگے یا پھر اس میں ون آف دی اگر کوئی ایلیمنٹ ہے وہ ہے ہماری مسلح افواج. آپ اس کے اوپر تنقید کر سکتے ہیں, آپ ان کے اوپر ان کی غلط کاموں کے اوپر جو ہے وہ ان کے اوپر بات کر سکتے ہیں. بٹ دا میٹر آف فیکٹ از ٹوڈے کہ اس پولرائز زمانے میں اگر ہمیں کسی چیز نے اس پاکستان میں کسی چیز نے جوڑے رکھا ہے تو وہ ہماری ڈسپلن آرمی ہے, ہماری فوج ہے, جو ساری باتوں کے باوجود آج سب سے زیادہ قربانیاں دے رہی. وی کین گو آن اینڈ آن ان کی غلطیوں پر بات کرنے پہ ہم ہمیشہ کرتے رہیں, سب لوگ کرتے ہیں. اب تو فیشن ہے, ہر کوئی کسی کو بھی اپنی جو پاپولیرٹی حاصل کرنی ہے, ٹھگا کر کے آپ جو ہے وہ آپ کو بیان ٹھوک دیں, آپ بات کر لیں, آپ ہیرو بن جائیں گے, آپ کو دنیا بھر سے کالیں آنا شروع ہو جائیں گی, آپ سب چیز ہو جائیں گے. لیکن
اسی فوج نے آج اس ملک کو انٹیکٹ رکھنے میں جو سب سے بڑا رول ہے وہ اس فوج کا ہے. آج ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ آج جس طرح سے ادارے ایک دوسرے حملہ آور ہوئے ایک دوسرے کے اوپر، اب تو بالکل ڈائریکٹ ہو گئے. تو مجھے ایسا لگتا ہے، ہمیں ایسا لگتا ہے کہ اس فوج کو ویک کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور وہ ابھی سے نہیں ہو رہی، ابھی سے نہیں ہو رہی ہے، وہ بہت عرصے دراز سے ہو رہی ہے یہ چیزیں. لیکن اب یہ نیا وار ہوا ہے، اب یہ لوگ تو خلاف نہیں ہوئے، لیکن اب یہ نیا وار ہوا ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ اب جوڈیشری اور فوج کے درمیان جنگ چل رہی ہے. اب ایسا لگ رہا ہے کہ جوڈیشری اور فوج کے درمیان جو ہے وہ یہ والی جو ہے وہ جنگ چل رہی ہے. اور صرف فوج نہیں، میں حیرت میں رپورٹس پڑھ رہا ہوں تو سارے اداروں کو جو کہ سیکیورٹی کے ادارے ہیں، سارے اسٹیبلشمنٹ کے سارے ادارے، سی ٹی ڈی ہے، اس میں آئی بی ہے، ایف آئی اے ہے، آئی ایس آئی ہے، ایم آئی، جو بھی اسٹیبلش، سب کو جو ہے وہ کوشچن، سب کے اوپر، سب کے خلاف لیٹرز لکھ دیے. تو بچا کیا ہے؟ تو پھر بچا کیا ہے؟ وہ لوگ جو کہ بارڈرز پہ اپنی جانیں دے رہے ہیں. ابھی کل پرسوں کی بات ہے، جوان میجر شہید ہو گئے. وہ لوگوں، ان کے پاس اپنے آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے کیا ہے؟ تنخواہ تو اتنی نہیں ہے ان کی. اس ملک کے لیے اپنی جان دینے کے لیے موٹیویشن کیا ہے؟ جب وہ اخبار پڑھتے ہیں، سوشل میڈیا دیکھتے ہیں کہ ان کے، یہ کوئی باہر ملک کی جوڈیشری نہیں، ان کے اپنے ملک کی جوڈیشری جو ہے وہ ان کے اوپر یہ الزامات لگا رہے ہیں. سب سٹنگ ججز جو ہیں وہ ان کے خلاف صف آرا ہوئے ہیں. تو وہ آج ان کا موٹیویشنل لیول کیا ہوگا؟ ہم ان تمام باتوں سے لا تعلق نہیں رہ سکتے. ہم چاہتے ہیں کہ اس کا کوئی حل نکلنا چاہیے اور یہ لڑائی ختم ہونی چاہیے. اور کچھ جو ایسے ادارے ہیں جو کہ اس ملک کی سیکیورٹی کی ضمانت ہیں، وہاں پر لیٹر بازی اور میڈیا پہ لانے کے بجائے باتوں کو، اور پوائنٹ اسکورنگ کرنے کے بجائے ان باتوں کو، ان اداروں کے ساتھ بیٹھ کر ان معاملات کو پبلک میں لائے بغیر اس کو افہام و تفہیم کے ساتھ اس کو حل ہونا چاہیے، ہو جانا چاہیے. ورنہ یہ بہت نقصان دہ بات. اور یہ کام کر کون رہا ہے؟ جن کا اپنا ریکارڈ بڑا ڈیوبیس ہو گیا ہے، بڑا ڈیوبیس ہو گیا ہے. کہ آپ اگر کسی ملک کی وفاداری کی ضامن ہیں اور آپ کسی پر کیسے کوشچن کر سکتے ہیں؟ تو عجیب ہی بات ہے کہ ایک سیاستدان جو ہے وہ دوہری شہریت نہیں رہ سکتا، لیکن ایک جج جو ہے وہ دوہری شہریت رکھ سکتا ہے. یہ عجیب ہی بات ہے بھائی. ایک سٹنگ پرائم منسٹر کو آپ اقامہ رکھنے پہ گھر بھیج دیں، اور خود جو ہے وہ جو گھر بھیجنے والا، وہ تو اس سے زیادہ کیریکٹر والا ہونا چاہیے. وہ جو ہے وہ امریکہ کا وفادار، امریکہ کی وفاداری کا حلف اٹھا لے اگر فرض کریں. آج گو کے جو ہے وہ نہیں اٹھایا ہوا، لیکن فیملیز نے حلف اٹھایا ہوا ہے اور پروسیس ہوا ہے بہت. اب اگلا سٹیپ جو ہے وہ حلف اٹھانے والا ہے. تو یہ بہت بڑے بڑے سوالات ہیں. ہمیں ان سوالات کے جواب چاہیے کہ یہ ملک میں ہو کیا رہا ہے، یہ ملک میں ہو کیا رہا ہے، کس طرف جا رہے ہیں ہم. آج کی ساری سچویشن میں یہ جو حالات ہماری اکانومک اور پولیٹیکل حالات ہیں، اس میں یہ والا ایڈونچرزم کیا یہ کسی کے فائدے میں، کس کو سوٹ کرتی ہے یہ والی بات؟ تو ہم جو ہے وہ معزز عدلیہ سے ہمارا بڑا احترام ہے، ہم ان کا احترام کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہتے ہیں. لیکن ڈیفینیٹلی جو ہے وہ ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈ والی بات ہے. آپ خدا کے واسطے، یا کہ آپ کے پاس تو بہت پاور ہے، جب آپ سٹنگ وزیر اعظم کو جو ہے گھر بھیج سکتے ہیں تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن آپ برائے مہربانی ملک کے تمام اس ذمہ داری پر اگر آپ یہاں پر بیٹھے ہیں تو آپ کو اس کا جو ہے وہ آپ اپنے آپ کو اس لیول کا کرنا چاہیے. ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک جج صاحب ہیں جو رہنما ایم کیو ایم پاکستان مصطفیٰ کمال اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. میرپور آزاد کشمیر میں نتیال کے اسسٹنٹ کمشنر کی گاڑی کو لوگوں نے روک لیا اور گاڑی میں موجود پالتے کتے کو اتار دیا. لوگوں کا کہنا تھا کہ عوام کے پیسوں کی سرکاری گاڑی میں اے سی کا کتا سفر نہیں کر سکتا. عوام علاقے کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر نے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن کسی نے ان کی بات نہیں سنی. اس دوران نعرے بازی بھی کی گئی اور یہ آواز آپ کو سنواتے ہیں ساتھ میں. اس گاڑی میں کتا کیوں رکھا ہے؟ یہ گاڑی پبلک کی ہے اور کی تو یہ پبلک کی گاڑی ہے. کتا اس میں پرائیویٹ گاڑی لے کے نہیں ہٹیں گے.
नहीं जाने देंगे, हम नहीं जाने देंगे। आपने इस गाड़ी की कोई आपने इनका नौकर है, हम नहीं जाने देंगे, हम नहीं जाने देंगे। आपने इंश्योरेंस की कोई की है, आपने इस गाड़ी की ये जिसमें देखा जा सकता है वीडियो में कि लोग सीख पा हो गए और कुत्ते को गाड़ी से बाहर निकाल लिया गया। अंसर बशीर हमारे साथ हैं, उनसे जान लेते हैं। अंसर बशीर, ये वीडियो जो नाजरीन ने भी मुलाहिजा की, इस हवाले से बताइएगा। एसी की गाड़ी से कुत्ते को निकाल लिया गया, कहा गया कि ये सरकारी गाड़ी में कुत्ता सफ़र नहीं कर सकता, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, आज़ाद कश्मीर में 6-7 माह से एक तहरीक थी जिसमें बिजली समेत दीगर मामला थे, और उसमें जो सरकारी मराहत हैं और जो अय्याशी हैं उस हवाले से भी गुज़श्ता रोज़ नोटिफिकेशन जो है वो जॉइंट एक्शन कमेटी को दिया गया था हुकूमत की जानब से। तो उसी सिलसिले में आज नकियाल आज़ाद कश्मीर में ये जो असिस्टेंट कमिश्नर है वहाँ के, उनकी गाड़ी में उनका पालतू कुत्ता था जिसको वहाँ के जॉइंट एक्शन कमेटी के अहम रहनुमा है उन्होंने रोका और उस पर अवामी इलाका इकट्ठे हो गए और उनका यही कहना था कि अवाम के पैसों से इस सरकारी गाड़ी में आप अपने कुत्ते को कैसे इस पे रख सकते हैं। तो उस पर एसी साहब और उनकी फैमिली की जानिब से मिन्नतें तरले की एक बड़ी तादाद वहाँ पे मौजूद थी और उन्होंने वहाँ पर अपनी गलती का एतराफ़ किया और अवाम ने शदीद एहतजाज किया कि ब्यूरोक्रेसी किस तरह अच्छी कर सकती है अवाम के पैसों से। तो उस पर मामला जो है अभी रफा दफा हो गया और वहाँ से चले गए हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अंसर बशीर अपडेट करने के लिए। यहाँ पर एक ब्रेक शामिल करते हैं। वेलकम है। किसानों से गंदम की खरीदारी ना शुरू करने का मामला, किसान बोर्ड पाकिस्तान और जमात इस्लामी की जानिब से माल रोड लाहौर पर किसान को हक दो मार्च। पंजाब भर से कसीर तादाद में किसान और जमात इस्लामी के कारकुन मस्जिद शाहदा से वज़ीर आला हाउस की जानिब रवाना। हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की जा रही है। इस हवाले से तफसीलात उमर दराज से जानते हैं। उमर दराज, जमात इस्लामी ने माल रोड पर एहतजाज किया है, किसानों के साथ मिलकर हक दो के नाम से तहरीक चलाई गई, क्या तफसीलात है, क्या मुतालबात है? जी बिल्कुल मरियम, जो जमात इस्लामी के ज़रिए तमाम किसान तो हक मार्च जो है वो वज़ीर हाउस के बिल्कुल करीब ही जो है वो पहुँच चुका है। बड़ी तादाद में इसमें मुझसे जो जमात इस्लामी के कारकुनान समेत किसानों की बड़ी तादाद जो है वो भी शरीक है, न सिर्फ लाहौर से बल्कि मुख्तलिफ शहरों से, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से किसान और किसान रहनुमा जो है वो इस जो है वो मार्च में शरीक है। ये मार्च जो है रास्ते में हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी और अपना हक लेने का मुतालबा करते हुए जो मुजाहिरीन हैं वो वज़ीर हाउस के तकरीबन करीब पहुंच चुके हैं, जबकि जमात इस्लामी के नायब अमीर लियाकत बलोच जो है वो इस मार्च की इस वक्त क़यादत कर रहे हैं। जो ही ये मार्च वज़ीर हाउस पहुंचेगा तो अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान जो है वो इस मार्च में शरीक होंगे और वो मार्च के शुरा से जो है वो खिताब करेंगे। ज़राए के मुताबिक ये भी कहा जा रहा है कि जमात इस्लामी जो है वो वज़ीर हाउस के बाहर धरना देने का इरादा रखती है और ये ऐलान भी मुतवक्किल है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की धमकियों के पेस्को चीफ अख्तर हमीद खान पेशावर में वज़ीर आला हाउस पहुंच गए। खैबर पख्तूनख्वा के चीफ सेक्रेटरी और आईजी पुलिस भी उनके हमरा हैं। मुलाकात में सुबह में बिजली लोड शेडिंग और इसके शेड्यूल पर गुफ्तगू जारी है। बताएं, पेस्को चीफ इंजीनियर अख्तर हमीद खान मुलाकात के लिए पहुंच गए हैं पेशावर में और मुलाकात में चीफ सेक्रेटरी आईजी अख्तर हयात भी शरीक है। बताएं आपको, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की धमकियों के पेस्को चीफ अख्तर हमीद खान पेशावर में वज़ीर आला हाउस पहुंच गए हैं। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात हम जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे लिहाज अली, डेप्टी ब्यूरो चीफ। जी लिहाज अली, बताइएगा। जी, गुज़िश्ता खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने वफाकी हुकूमत बिलखुसूस पेस्को को धमकी दी थी कि अगर उन्होंने गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला ख़त्म नहीं किया तो गैर एलानिया लोड शेडिंग ख़त्म नहीं किया गया तो उसके बदले हम पेस्को को टेक ओवर करेंगे। मैं ये पर ये बता दूं कि पेस्को के टेक ओवर के हवाले से आज सुबह के मगुइया चल रही थी। अभी थोड़ी देर पहले जो पेस्को की चीफ है इंजीनियर हमीद खान, वो मुलाकात के लिए वज़ीर आला हाउस पहुँच गए हैं और इस दौरान इस वक्त अली अमीन गंडापुर और पेस्को चीफ की मुलाकात जारी है। ये बता दूं कि कुछ देर पहले पेस्को की एक इंटरनल मीटिंग भी हुई थी और उस मीटिंग में भी ये फैसला किया गया था और वजाहत की गई थी कि जहां पर लाइन लॉसेस है वहीं पर लोड शेडिंग हो रही है। इसके अलावा और जहां पर तकरीबन 90% या 80% से ज़ायद
रिकवरी हो रही है, वहाँ पर कोई लोड शेडिंग नहीं हो रही है। और पेस्को ने पहले से जो बाकायदा तौर पर शेड्यूल जारी किया उसी के तहत तमाम कार्रवाई जारी है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया लिहाज अली अपडेट करने के लिए। ट्रैफिक हादसात की रोकथाम के लिए सिटी स्कूल झंग के तलबा को ट्रैफिक कवानीन पर आगाही के लिए लेक्चर। वज़ीर आला पंजाब और IG पंजाब के अहकामात पर ASP फजलुर रहमान ने लेक्चर दिया। हादसात की रोकथाम और ट्रैफिक कवानीन के बारे में भी आगाही दी गई। झंग से सफ्दर वसीम रिपोर्ट कर रहे हैं। झंग के सिटी स्कूल में तलबा को ट्रैफिक कवानीन की पासदारी और हादसात की रोकथाम के हवाले से आगाही दी गई। ASP फैसल आबाद ने बच्चों के साथ खेल में हिस्सा लेकर कम्युनिटी पुलिसिंग का पैगाम दिया। हम किस तरह स्ट्रेटजी बनाएं, हम किस तरह लॉज बनाएं, हमारे जो लॉ मेकर्स हैं कि अंडर 18 को भी या 16 के बाद को हम किस तरह फैसिलिटेट कर सकते हैं। स्कूल के तलबा को लेक्चर देते हुए ASP ने कहा कि ट्रैफिक कवानीन का एहतराम किसी भी मुल्क की इखलाकियात को जांचने का एक पैमाना है। एक अच्छे माशरे की तश्कील के लिए, एक हेल्दी माशरे की तश्कील के लिए हम इन अवेयरनेस सेशंस को, इन अवेयरनेस कैंपेन्स को मज़ीद वसी भी कर रहे हैं और मुख्तलिफ़ जगहों पे जाके, स्कूलों में जाके इस पे बात भी हो रही है और हम ये सिलसिला इंशाल्लाह जारी भी रखेंगे। पॉलिसिंग से रिलेटेड और ट्रैफिक अवेयरनेस से रिलेटेड हर चीज़ के बारे में आगाह किया है एंड आई बिलीव कि ये बच्चों में सेमिनार्स होते रहने चाहिए और हमारे स्टूडेंट्स ने भी लर्न किया इनसे और दिस वाज ट्रूली अ वेरी इफेक्टिव सेशन। असातिज़ा और तलबा ने पुलिस के इक़दाम को सराहते हुए मुसरत का इजहार किया। ASP ने तलबा को फ्रेंड्स ऑफ पुलिस के बैजेस भी लगाए, जबकि तलबा ने पुलिस के सफ़ीर के तौर पर काम करने की अज़्म का इजहार किया। कैमरामैन महमूदुल हसन उसामा के साथ सफदर वसीम, न्यूज़ झंग। लाहौर का गवर्नमेंट टीचिंग अस्पताल शाहदरा मरीजों की खिदमत में पेश अस्पताल में घंटे कोयले के जोड़ मुफ्त तब्दील किए जाते हैं। और मज़ीद तफसीलात हम जानते हैं मियाँ नवीद से, जो कि इस वक्त ऑर्थोपेडिक सर्जन डॉक्टर खालिद मलिक के साथ मौजूद हैं। जी मियाँ नवीद, बताइएगा यहाँ पर घुटनों के और कूल्हे के इलाज किया जाता है, बताइएगा। जी बिल्कुल, आजकल अगर बात करें तो घुटनों के दर्द में बहुत ज़्यादा जो है मरीज़ मुब्तला हो जाते हैं और उसके बाद इसका इलाज मुआवजा क्या है और ये इंतहाई महंगा इलाज है, तो इसका क्या करना चाहिए आज इस हवाले से मैं बताता चलूँ आपको कि लाहौर का जो गवर्नमेंट शाहदरा टीचिंग अस्पताल है, यहाँ पर एक बहुत बड़ी फैसिलिटी मुफ्त है, नी रिप्लेसमेंट है और उसके साथ साथ जो है वो दीगर सर्जरी यहाँ पर की जाती है। डॉक्टर खालिद रहमान साहब जो सर्जन हैं, हेड ऑफ डिपार्टमेंट इस आर्थोपेडिक वार्ड के शाहदरा टीचिंग अस्पताल के मेरे साथ मौजूद हैं। एक तो नी रिप्लेसमेंट की जाती है, घुटनों को तब्दील किया जाता है, उसके अलावा यहाँ पर कौन कौन सी सर्जरी की जाती है, आप तक कितनी सर्जरी कर ली हैं, क्या ये मुफ्त इलाज मुआवजा? डॉक्टर साहब से पूछ रहे थे। बिल्कुल, ये मुफ्त इलाज यहाँ पे हम करते हैं। मरीज़ों से कोई चार्जेस हम मेडिसिन की मद में या किसी भी किस्म की उसके लिए हम नहीं लेते। इसके अलावा ये है कि अब तक हम यहाँ पे इस हॉस्पिटल के अंदर 80 के करीब नी रिप्लेसमेंट्स और तकरीबन 50+ हम हिप रिप्लेसमेंट्स कर चुके हैं। इसके अलावा जो हमारे पास फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं उसमें आर्थोस्कोपिक सर्जरी है, जो कि हम कहते हैं कि स्पोर्ट्स इंजरीज़ के साथ जो कैमरे की सर्जरी है वो हम यहाँ पे करते हैं। हम पीडियाट्रिक सर्जरी यहाँ पे करते हैं और जैसा कि अभी आपने देखा कि एक स्पाइन के पेशेंट को भी हमने यहाँ पे, अब स्पाइन की सर्जरी भी हमने यहाँ पे शुरू कर दी हुई है। और जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि हमारा पॉन्सेटी क्लिनिक भी यहाँ पे रेगुलरली वीकली हमारा फॉलोअप पेशेंट्स होते हैं, जो कि टेढ़े पाँव को हम प्लस्तर के जरिए सीधा करते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। जी बिल्कुल, डॉक्टर खालिद मलिक आर्थोपेडिक सर्जन ने बताया कि शाहदरा टीचिंग अस्पताल, इस टीचिंग अस्पताल में एक बहुत बड़ी फैसिलिटी ये है कि नी रिप्लेसमेंट है, हिप। अभी आपको बताएं कि नियोनीस की नवी सालगिरह के मौके पर गवर्नर KPK फैसल करीम कुंडी की इस्लामाबाद ब्यूरो ऑफिस आमद हुई। गवर्नर KPK फैसल करीम कुंडी की मौजूदगी में केक कटिंग की तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत और नियो न्यूज़ को नवी सालगिरह पर नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया। ये मनाजिर फैसल करीम कुंडी पहुंचे हुए हैं ब्यूरो ऑफिस में इस्लामाबाद में और वो यहाँ पर मौजूद हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद के साथ। अभी आपको वहाँ पर बराह रास्त लिए चलते हैं। नियो न्यूज़ की जो 9वीं सालगिरह है उस पर केक काटने के लिए तशरीफ लाए हैं। ये विजन है प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान साहब का कि आज नियो न्यूज़ जो है वो 9 साल का हुआ और बड़ा किरदार अदा किया पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में, पाकिस्तानी अवाम के मसाइल हल करने के लिए। कुंडी साहब बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। बताइएगा नियो न्यूज़ के साथ आपका भी सफ़र रहा कि एज ए पॉलिटिशियन जो है हम कवर करते रहे आपको, आप हमारे प्रोग्राम में आते रहे, रिपोर्टिंग होती रही आपको। सर मैसेज सर आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं न्यू न्यूज़ को उनकी 9वीं सालगिरह पर उनकी पूरी टीम को
मुबारकबाद पेश करता हूँ कि 9 साल का सफ़र जो इनका बड़ा जो तरीके से गुज़रा, आपको और हमारा सफ़र भी तकरीबन पॉलिटिक्स में या पॉलिटिकल लोग थे, आपका भी सियासतदानों का और आपका चोली दाम का साथ है, और हमने भी और सफ़र आपने क्या गुजरा, लेकिन इंशाल्लाह आगे भी गुजारेंगे। ये नहीं है कि हम आपसे कोई नाते हमारे कट गए। इंशाल्लाह मुलाकातें और प्रोग्राम्स होते रहेंगे, और मेरी दुआ है कि इंशाल्लाह आपका जो चैनल है वो इसी तरह फलता फूलता रहे और एक अच्छी रिपोर्टिंग करे, अच्छे प्रोग्राम्स करे। नॉर्मली ये होता है कि आजकल चैनल्स का ये सुनने में आता है कि या एंकर्स का आता है कि वो किसी पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो हैं वो तर्जमान बन चुके हैं। जितनी भी न्यूट्रल रिपोर्टिंग होगी, अच्छी रिपोर्टिंग होगी, मुस्बत रिपोर्टिंग होगी तो लोग अप्रिशिएट करेंगे। तनकीद भी होनी चाहिए, तनकीद बड़ा इस्लाह होनी चाहिए, लोग इसको भी अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन तनकीद सिर्फ इस तरीके से और फेक न्यूज़ के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा इंतज़ार है। फेक न्यूज़ नहीं होनी चाहिए, फ्यूज़ कन्फर्मेशन के बाद चीज़ें होनी चाहिए। तो इस चीज़ें इंशाल्लाह ताला जो है एक अच्छा चैनल है, हम भी आते रहे, आज दोबारा आए और इंशाल्लाह फ्यूचर में भी आते रहेंगे। आप लोग भी आते रहते हैं, हम भी आते रहते हैं, तो इंशाल्लाह ये सिस्टम चलता रहेगा। सर, क्या रोल होना चाहिए मीडिया का जो पॉलिटिक्स में तलखी है उसको कम करने के लिए, जो आवाम के मसाइल हैं उसको हल करने के लिए? मीडिया का एक पॉजिटिव रोल होना चाहिए, और मैं समझता हूँ कि एक जिस तरीके से होते हैं ना जो ब्रेकिंग न्यूज़ और बस ये हो गया है और बस ये हो रहा है, लोग भी बड़े परेशान बैठे हैं कि पता नहीं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। एक पॉजिटिव, जैसे मैंने कहा, पॉजिटिव तनकीद होनी चाहिए, तो पॉजिटिविटी होनी चाहिए और एक पुल का किरदार इनको अदा करना चाहिए। एक मुस्बत चीज़ें देखें, आपके चैनल सारी दुनिया देख रही होती है। जब नेगेटिव खबरें चल रही होती है, दुनिया में देख रहे होते हैं कि अरे पाकिस्तान में क्या हो रहा है, तो हम क्यों आए इन्वेस्टमेंट के लिए, क्यों यहाँ पर हम बिज़नेस करें। अगर आप फॉर एग्जांपल इस्लामाबाद में या किसी और सूबे में, जैसे मैं पेशावर में, अगर वहाँ पर नेगेटिव रिपोर्टिंग हो रही होगी कि यार यहाँ पे हालात ख़राब हैं, दहशतगर्दी है, इकनॉमिकल क्राइसिस है, तो बिजनेसमैन क्यों आएंगे वहाँ पर? हम तो वहाँ पर उनको दावत दे रहे हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करें। और एक तरफ टी वी में चल रहा हो कि जी ये हो रहा है वो हो रहा है, तो लोग डेफिनेटली अपनी इन्वेस्टमेंट को भी इतना जो है वो ज़ाहिर नहीं करना चाहते। ठीक है सर, पार्लियामान का जो किरदार है, लास्टली बताइएगा कि जारी बात है पॉलिटिक्स भी होती है, गवर्नमेंट है, अपोजिशन है, तो क्या सियासी जमातों को मिल बैठ के मसाइल का हल नहीं करना चाहिए? मैं समझता हूँ कि एक पॉजिटिव चीज़ है कि सियासतदानों को मिल बैठ कर इस मसले का हल निकालना है। हर मसले का हल जो है वो सियासतदानों को, देखिए हम पॉलिटिकल फील्ड में हैं, और पॉलिटिकल फील्ड में जो अगर होते हैं तो आपको मिल बैठ कर हर बाकी आपके अगर मीडिया के कोई मसाइल होते हैं, किसी भी फोरम पे होते हैं, तो आप आपस में बैठते हैं ना। हमारे वाले तो यहाँ पर सियासतदान कभी कहते हैं कि हमारे फैसले जो हैं वो आर्मी चीफ करें, कभी कहते हैं DGSI करें, और दूसरी तरफ हम कहते हैं हम जमहूरी लोग हैं, जमहूरियत है, उनका किरदार फौज का किरदार पॉलिटिक्स में नहीं होना चाहिए, और फिर हम खुद धकेल होते हैं उनको, आएँ आप पॉलिटिक्स में आएँ, हमें सीटों पर बिठाएं। तो एक चीज़ अपना लें, या बोलें कि यार इनके ज़रिए हमने हुकूमत में आना है, या आवाम की ताकत के ज़रिए हमने हुकूमत में आना है। अगर आप ये बात करेंगे और अपनी दाढ़ी किसी और के हाथ में देंगे तो ये चीज़ होगी। हम कहते हैं पॉलिटिकल लोग हैं, पॉलिटिशियंस को जितने भी आपस में जो है उनके हालात ख़राब हों, जितने भी आपस में जो है कन्फ्रंटेशन हो, उनको आपस में बैठ कर मसाइल का हल करना चाहिए और मसाइल का हल निकल सकते हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। नाज़रीन, ये थे फैसल करीम कुंडी साहब जो यहाँ मौजूद हैं, केक कटिंग के लिए उन्होंने केक काटा। बहुत शुक्रिया सर। तो आगे बढ़ते हुए बात करते हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने मुल्क भर में तालीमी इमरजेंसी का ऐलान कर दिया है। इस वक्त 2 करोड़ 62 बच्चे स्कूलों से बाहर हैं, जिनकी उम्रें 5 से 16 साल के दरमियान है। गुज़श्ता 6 बरस के दौरान स्कूल जाने वाले बच्चों की शरह में सिर्फ 1% इजाफा हो सका है। इस वक्त सूबे में तालीमी इदारों से बाहर बच्चों की तादाद क्या है, इस शोबे को GDP का कितना हिस्सा मिल रहा है और कितना मिलना चाहिए, ये तमाम तशरीत आलम जानते हैं। आपको बताएं, तालीमी इदारों से बाहर बच्चों में 5 से 16 साल की उम्र के बच्चे शामिल हैं। खैबर पख्तूनख्वा की जामियात में यकसा नफाज का फैसला, सूबाई हुकूमत ने खसूसी कमेटी तश्कील दे दी। KP हुकूमत के मुताबिक महकमे आला तालीम की खसूसी कमेटी जामियात में जदीद तर्ज तालीम और मार्केट वैल्यू के मुताबिक सिलेबस के लिए तजावीज़ देगी। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने यकसा निज़ाम तालीम के लिए खसूसी कमेटी तश्कील दे दी है और अब जामियात में यकसा नफाज का फैसला भी कर लिया गया है। इस हवाले से नुमाइंदा न्यूज़ शाहिद खान हमारे साथ हैं। शाहिद खान, बताइएगा, बहुत अच्छा फैसला किया गया है यकसा निसाब के हवाले से, क्या तफसीलात है? जी बिल्कुल, खैबर पख्तूनख्वा की जो आला तालीम का महकमा है उन्होंने गौर शुरू कर दिया है और बाकायदा इसके लिए एक स्ट्रेटजी भी तैयार की है कि खैबर पख्तूनख्वा की जितनी भी जामियात है उसमें यकसा निसाब जो है वो उसको लाया जाए। इस हवाले से टास्क फोर्स जो है वो भी कायम कर दिया गया है और उस टास्क फोर्स ने फिर सब कमेटियाँ जो है वो कायम की है। ये सब कमेटियाँ जो है मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स की
सब्जेक्ट स्वार जो होगी, यानी कि एक सब्जेक्ट के जितने भी यूनिवर्सिटी में माहिरीन तालीम है वो भी उसमें शामिल किए गए हैं कि उनसे भी तजावीज़ ली जाए कि किस तरह तमाम जामियात में कौन कौन सा सब्जेक्ट जो है वो यकसा, उसके लिए सिलेबस भी यकसा तैयार किया जाए और उसके लिए रूटीन और उसके इवन के दिन के हिसाब से जो सिलेबस तैयार किया जाता है वो भी यकसा हो। तो उनकी कोशिश है कि वो जल्द से जल्द इस पर काम कर सके। इसके साथ साथ जो है खैबर पख्तूनख्वा के महकमा आला तालीम ने ये भी फैसला किया है कि जितने भी यूनिवर्सिटियाँ हैं उसकी जो एग्जाम होंगी वो भी एक ही वक्त अगर हो सके तो उसकी पर भी गौर किया जाएगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। खैबर पख्तूनख्वा के बड़े शहरों में ट्रांसपोर्ट का सिस्टम बेहतर बनाने वाला इदारा सफ़ेद हाथी बन गया। खैबर पख्तूनख्वा अर्बन मोबिलिटी अथॉरिटी माहाना 60 लाख रुपए वसूल कर रही है, जबकि 2016 में कायम इस इदारे ने अभी तक एक भी मंसूबा पेश नहीं किया है। खैबर पख्तूनख्वा की बात करते चले तो अर्बन मोबिलिटी अथॉरिटी माहाना 60 लाख रुपए वसूल कर रही है और 2016 में कायम इदारे ने अभी तक एक भी मंसूबा पेश नहीं किया। कोयटा में महकमा एंटी करप्शन ने बोलान मेडिकल कॉलेज के साबिक एडमिन इंचार्ज तारिक जावेद को गिरफ्तार कर लिया है। तारिक जावेद को माली बदनवानी के इल्ज़ाम में एंटी करप्शन ने हिरासत में लिया। इससे मुतालिक मज़ीद तफसीलात कोयटा में मौजूद है हमारे नुमाइंदे हमाद अली, वो बताएंगे। जी हमाद अली, गिरफ्तार कर लिया गया है एडमिन इंचार्ज जो साबिक थे वहाँ के, क्या तफसीलात हैं? जी मरियम, बिल्कुल बलूचिस्तान में एंटी करप्शन जो है वो इन एक्शन है। कोटा में यहाँ पर बात करें, महकमा एंटी करप्शन ने बुलान मेडिकल कॉलेज के साबिक एडमिन इंचार्ज जावेद तारिक को जो है गिरफ्तार किया था, जिसमें उनके ऊपर जो है माली बदनवानियों के इल्ज़ाम था और साथ ही में जो है तफसीलात के मुताबिक तारिक का जो जावेद थे स्कॉलरशिप्स वगैरह और दीगर गैर कानूनी भर्तियों, ट्रांसपोर्ट और फ्यूल की मद में करोड़ों रुपए के खुदबुद का इल्जाम इन पर था, जिसके बाइस तहकीकात के हवाले से जो है एंटी करप्शन ने इनको गिरफ्तार किया है और एंटी करप्शन ने जो है अपना दायरा वसी कर लिया है। मजीद कार्रवाइयों और गिरफ्तारियों का भी इम्कान जो है वो है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए हमाद अली। कराची में मोटरसाइकिल छीनने वाला गिरोह सरगर्म हो गया। अजीजाबाद ब्लॉक 2 में गुज़श्ता रोज़ मोटरसाइकिल छीनने की सीसीटीवी फुटेज मंजर-ए-आम पर आ गई है। मुलजिम को शहरी से मोटरसाइकिल छीन कर फरार होते हुए देखा जा सकता है। ये फुटेज जिसमें आपको दिखाया जा रहा है कि अजीजाबाद ब्लॉक 2 में मोटरसाइकिल छीनने की वारदात हुई और हमारे नुमाइंदे बैठा हमारे साथ हैं। बैठा बताएगा मामला क्या है, मुलजिमान को गिरफ्तार किया जा सका? जी बिल्कुल, शहर कायद में मोटरसाइकिल गिरोह सरगर्म है। पुलिस वारदातें रोकने में नाकाम नजर आती है। रवां साल की अगर हम बात करें तो तकरीबन 14,000 से ज्यादा मोटरसाइकिलें सिर्फ चोरी की गई हैं। अजीजाबाद ब्लॉक 2 में गुज़श्ता रोज सुबह सवेरे मोटरसाइकिल छीनने की वारदात की सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर है। 2 मोटरसाइकिल पर सवार 3 मुलजिमान ने ये वारदात की है। एक मुलजिम से शहरी मोटरसाइकिल छीनते हैं और इत्मीनान से फरार हो जाते हैं। अजीजाबाद का ब्लॉक नंबर 2 और 8 में मोटरसाइकिलें चोरी और छीनने की वारदातें आम हो चुकी है। मुतअद्दिद सीसीटीवी फुटेजेस न सिर्फ सोशल मीडिया बल्कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी चल चुकी हैं, जिसमें लूट मार करने वाले स्ट्रीट क्रिमिनल्स के चेहरे भी वाज़ेह हैं। ताहम अजीजाबाद की पुलिस अभी तक इन मुलजिमान को गिरफ्तार करने में नाकाम नजर आती है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। मिल गया और डेफिनेटली वो एक उनका इंटरनल इशू था जिसके ऊपर वो थोड़ा सा प्रोटेस्ट कर रहे थे, जो उनका राइट भी था। लेकिन मैं समझता हूँ कि टाइमली डिसीजन हुआ। टाइमली डिसीजन करने के बाद वो अनाउंस हुआ और आज वो अकाउंट्स में उनके आज़ाद कश्मीर हुकूमत के पास वो पैसे जो हैं 23 अरब रुपया पहुँच गए। अब उन्होंने यूज़ करना है और उन्होंने उसका इस्तेमाल करना है। तो वो एक टेम्परेरी सा चीज़ थी, लेकिन वो हल हो गई। मेरा सिर्फ इतना पॉइंट है कि थोड़ा सा क्लेरिफाई कर दें कि जो सूबों में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन होती है वो 18वीं तरमीम के बाद सूबे हैंडल करते हैं, हमने सिर्फ असिस्ट करना होता है। मैं जाके वहाँ पे डिसीजन नहीं कर सकता हूँ कि मैंने आज़ाद कश्मीर जाके मौके पे जाना है और जाके डिसीजन करना है। हाँ, उनको रेंजर्स चाहिए थी, उनको पैरामिलिट्री फोर्सेस चाहिए थी, तो हमने वो प्रोवाइड करनी थी। उनको और टेक्निकल असिस्टेंस चाहिए थी, वहाँ पे कुछ इंटरनेट और बाकी चीज़ों की चीज़ थी, वो हमने प्रोवाइड करनी थी। तो बहुत सारे लोगों का एतराज़ था जी कि मैं आज़ाद कश्मीर क्यों नहीं गया। तो उसका जवाब ये है कि 18वीं तरमीम पढ़ लेनी चाहिए, उसमें बड़ा क्लियर लिखा हुआ है
جو رینجرز کی ڈپلائمنٹ ہے وہ میں دنیا میں کہیں پہ بھی ہوں وہ ایک فون پہ اپروول ہو جاتی ہے, کوئی اس میں لمبا چوڑا پروسیس نہیں ہے. تو ہاں جہاں پہ ہمارا رول آئے گا اگر اسلام آباد کے اندر ہے یا کہیں اور ایسی جگہ پہ جہاں پہ ہماری سچویشن ہے وہاں پہ ہمارا ہونا ضروری ہے, بالکل وہاں سمجھتے ہیں. لیکن یہ کہنا کہ جی مظفر آباد موقع پہ نہیں گئے یا کوئی نہیں گیا, آئی تھنک اس کے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. نہ مجھے ان کو اپنا رول وہاں پہ جا کے دینا ہے کہ جی میں جا کے لیڈ کر رہا ہوں, جو ان کو ان کا کانسٹیٹیوشن کہتا ہے یا سب کچھ ہے وہ اس حساب سے. صاحب یہ بتائیے گا کہ حالیہ دنوں میں یہ تو آپ نے بڑی اچھی بات کی, دبئی پراپرٹی لیکس کا بڑا ذکر سن رہے ہیں, اس میں آپ کی عدلیہ کے بارے میں آیا ہے کہ پراپرٹی تھی جو گوشواروں میں اور آپ نے بینکنگ کمیشن میں بھی رجسٹرڈ کروایا ہے. یہ بتائیے گا کہ اس کے علاوہ کوئی جائیداد ہے آپ کی گھر میں کسی اور جائیداد اگر ہے؟ میرا خیال ہے اس کے اوپر سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ میرا وائف کی یہ پراپرٹی 2017 سے تھی اور پچھلے سال میں اس نے بیچ کے جو ہے دوسری لی. یو کے میں بھی اس کی پراپرٹیز ہیں, کچھ نے انہیریٹ کی ہوئی ہے, کچھ خریدی ہوئی ہے. اب وہ میرے خیال میں 10 سال پرانی ہوگی یا 12 سال پرانی ہوگی, مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے یو کے والی جو پراپرٹیز ہیں. اب اس کو یہ بتا دینا, میرا اختلاف صرف اس میں اس ساری چیز میں یہ ہے کہ آپ ضرور دیں, آپ کا خبر دینا رائٹ ہے, سارا کچھ ہے, لیکن یہ نہیں کریں کہ یہ پورٹرے کریں کہ جیسے میں تو کوئی گورنمنٹ آفس میں نہیں تھا 10 سال پہلے یا 12 سال پہلے یا ایون 6-7 سال پہلے. ہاں آپ یہ کہیں کہ جی یہ انہوں نے پراپرٹی لی ہوئی ہے, یہ ڈکلیئر نہیں کی ہوئی ہے, یہ ان کی پراپرٹی ہے جو ناجائز پیسوں سے بنی ہے, یہ نارکوٹک کے پیسوں سے بنی ہے, یہ فلاں چیز سے بنی ہے, آپ ضرور دیں. مگر یہ پورٹرے کرنا کہ اچھا آپ یہ بتائیں کہ انڈینز کے کتنی لوگوں کی پراپرٹیز ہیں, ان کے میڈیا نے کتنا, انہوں نے سب نے ڈکلیئر کی ہوئی ہیں, ان کے میڈیا نے تو اس کو بالکل نہیں. صرف ہمارے اچھا جو نارویجین کمپنی ہے جس نے ان کو ٹاسکنگ دی تھی وہ بھی پڑھ لیں اس میں کیا لکھا ہوا تھا کہ یہ انلیگل منی کوئی ہے یا وہ بتائیں. ہم نے وہ بم چلایا کہ نہیں جی ہم نے تو پراپرٹیز نکال لی, ہم نے, ارے بھئی آپ الیکشن کمیشن کے گوشوارے نکال لو, آپ کو ویسے مل جانی تھی. لیکن آپ نے پورٹرے ایسے کر دیا کہ جیسے پتہ نہیں ہے کہ کیا چیز ہے کیا نہیں ہے. مجھے تو کوئی بھار نہیں ہے, میں تو اگر ابھی بھی میں سمجھوں گا کہ میں نے ایز اے بزنس مین انویسٹمنٹ کرنی ہے, میں نے جہاں پاکستان میں کرنی ہے پاکستان میں کروں گا, باہر کرنی ہے باہر کروں گا. اگر میرے پاس لیگل پیسے ہیں میں کیوں نہیں کروں گا, کوئی مجھے نہیں روکتا. میں اگر یہاں ٹیکس دے رہا ہوں, مجھے یاد نہیں ہے, میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لوں گا, پراپرٹی کے اوپر جو باہر بھی لیں تو یہاں پہ ٹیکس آپ یہاں پہ دیتے ہیں, اور ٹیکس دیا ہے پاکستان کو تو اس کا بھی ٹیکس مل رہا ہے. لیکن دنیا میں ہر جگہ پہ پراپرٹی ہاں کسی کے پاس ناجائز ہے, کسی نے ڈکلیئر نہیں کی ہوئی ہے, کسی کی رشوت کے پیسوں سے لی ہوئی ہے, آپ ضرور اس کا ایشو بنائیں. لیکن مجھے افسوس صرف اس چیز کا ہوا ہے کہ بھائی آپ ہر چیز موجود تھی, سارا کچھ تھا, لیکن ہائی لائٹ ایسے کیے گئے جیسے پتہ نہیں اللہ نہ کرے کہ پتہ نہیں کس پیسوں سے آئی ہے, کیا ہے کیا نہیں. یہ زیادتی ہے, میرا نہیں خیال ایسے ہونا چاہیے. تو اس کے اوپر یہ اسی چیز پر سوالات موجود ہیں. دبئی لیگس کے حوالے سے آپ بہت اہم پوزیشن میں ہیں موجودہ سیٹ اپ کے اندر, لیکن یہ ایک پچھلے 4 دن سے یہ بڑی نوٹڈ بات آ رہی ہے کہ آپ کلیئر ہے, آپ نے پہلے دن ہی بیان دے دیا, لیکن آپ کی جو حکومت ہے وزارت اطلاعات و نشریات, یعنی کہ اتنا اہم ترین منسٹر انڈر فائر آ جائے اور ایک حکومتی پارٹنر, ایک بڑے جماعت کا سربراہ نواز شریف, ان کے بچے انڈر فائر آ جائیں, ایک کلیئر موقف کہیں سے بھی نہیں آ رہا. دیکھیں, اور میڈیا اس ایسی صورتحال میں, بلکہ بعض اوقات تو یوں لگتا ہے کہ اس کولیشن گورنمنٹ کے اندر حکومتی الائز جو ہے وہ جان بوجھ کے چند ایک نام آگے کر دیتے ہیں کہ جی یہ لوگ زیادہ طاقتور ہیں ہماری نسبت, انہی سے پوچھیں جو ہونا ہے. دیکھیں میرا خیال ہے گورنمنٹ اس پہ ایک پیج پہ ہے اور تھی, لیکن جہاں تک رہی بات کہ آپ نے کہا کہ جو آپ کا مین پہلا سوال تھا کہ اتنا ہوا
دیکھیں میرا صرف اتنا ہے کہ اس میں اگر کہیں پہ یہ آتا نا کہ جی فلاں بندے کی یہ چیز ہے ڈکلیئر نہیں ہے یا یہ پروسیس مکمل نہیں ہوا ہوا یا اس نے الیکشن کمیشن میں نہیں جمع کرایا ہوا ہاں لیکن ہر ایک کو انڈیویجول حیثیت میں میرا خیال ہے کہ ڈیفینڈ کرنا چاہیے اپنے آپ کو اور اصل انفارمیشن شیئر کرنی چاہیے. جہاں تک رہی بات میرے نزدیک انفارمیشن منسٹر صاحب نے بھی دیا جواب دیا, خواجہ آصف صاحب نے بھی جواب دیا, میں بھی ہر ایک کے لیے جواب دوں, مجھے میسیجز وغیرہ پہ بھی جس نے کیا میں نے اس کو بھی اس پہ بھی جواب دیا. بٹ صرف پرابلم یہ ہے کہ آپ میں تو سمجھتا ہوں یہ سوری کہنا نہیں چاہیے کہ میں کدھر پھنس گیا ہوں آ کے کہ میری پرائیویٹ زندگی یہ سارا کچھ ہے. ٹھیک ہے آپ کا رائٹ ہے سارا کچھ کرنا, لیکن بھائی میری ساری زندگی کی کمائی کو آپ اللیگل بنا رہے ہیں. میں تو ایسے کام پہ پر سوری ڈیش کرتا ہوں. اگر ایسی چیز ہے تو پھر بہتر ہے اس ایسا کام نہ کروں. میں کسی سوچ کے ساتھ کام کر رہا تھا, کسی چیز کے ساتھ کر رہا تھا, لیکن ارے بھائی 10 سال پرانی چیز ہے اور ایک چیز ڈکلیئرڈ ہے, اس کے بعد آپ اس کو اس طرح کا بنا لیں گے کہ وہ میرے خیال میں بہت زیادہ ہے. اگر بات کی جائے سابق دور میں جب آپ کا عمران حکومت میں تھے, ایک بڑی جماعت جو ہے وہ آپ کے خلاف تھی اور ایک جماعت کو آیا تھا کہ آپ ایک جماعت کی سائڈ لیں گے. آپ کی بات یہ ہے کہ آپ وہی جماعت کے جو سینئر رہنما انہوں نے آپ پہ تنقید بھی کرنا شروع کر دی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کنسپٹ بن گیا, اس سائڈ سے بھی آپ کو تنقید کا سامنا اس دور میں کرنا پڑا, اب اس دور میں دونوں سائڈوں سے کرنا پڑا ہے؟ دونوں سائڈیں خیر جس کی مرضی ہے تنقید کرنی کر لے, جس کی مرضی ہے تنقید کر لے. میری بات سنیں, میں نے چاہے جتنی مرضی عرصے کے لیے, چاہے چھوٹا عرصہ ہے چاہے لمبا عرصہ ہے, میں نے جتنی دیر کرنا ہے میں نے اپنی ڈیلیوری کے اوپر فوکس کرنا ہے. مجھے کوئی فکر نہیں کہ کون کیا کہتا ہے کیا نہیں کہتا. اب اس ڈیلیوری کے پیچھے اگر کسی کو ایشو ہے, کوئی پرابلم ہے, کسی کی سپیس لے رہا ہوں اور تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن سارے ہمارے دوست ہیں, بھائی ہیں. بٹ میرا صرف پوائنٹ یہ ہے کہ جتنی دیر کام کرو وہ کام کرو جو جائز ہے, جو حق بنتا ہے, اور صبح سے رات تک کام کرو. اچھا سر, ابھی تو نشانہ صاحب آپ کے بنا رہے ہیں, لیکن پاکستان میں کچھ ایسے میڈیا ہاؤسز ہیں جن کی پراپرٹیاں دبئی میں ہیں لیکن وہ اس پراپرٹی لیکس میں نہیں آئی. تو میرا اشارہ شاید آپ سمجھ گئے ہوں گے میں کس کا نام لینا چاہ رہا ہوں. وہ بہت بڑا میڈیا ہاؤس ہے, ٹھیک ہے. میر صاحب کا میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اتنا بڑا میڈیا ہاؤس ہے ان کا, تو کیا ان کا نام اس میں نہیں آیا اور پھر آپ وزیر داخلہ ہیں, تو کیا آپ اس کی کوئی انکوائری کروائیں گے باقی لوگوں کی کہ یہ پیسہ باہر کیسے گیا, کیونکہ ایف آئی اے میں تو آپ کے انڈر ہے سارا. پہلی بات میر صاحب ہمارے بڑے قابل احترام ہیں, سارا کچھ ہے. میرے علم میں نہیں کہ ان کا کیوں نہیں آیا, بٹ بہت سارے لوگوں کو ہزاروں میں ہیں جن کے پراپرٹیز ہیں وہاں پہ جن کا نام نہیں آیا. اس سے مجھے زیادہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ اسپیسیفکلی ٹارگٹ کر کے کیا گیا ہے یا کیا کیا گیا ہے. بہت ساروں کے ہمیں میڈیا ہاؤسز کیا سب دوستوں کا وہاں کا پتہ ہے کہ ان کے وہاں پہ گھر ہیں, سب کچھ ہے, ڈکلیئرڈ بھی ہیں ان کے, سارا کچھ ہے, پھر بھی نام نہ آنا. بٹ اینی ویز یہ ایک ایسی چیز ہے, میں کسی کے بلیم گیم میں نہیں. میرا خیال ہے انکوائری صرف اس کی ہونی چاہیے کہ جس نے ڈکلیئر نہیں کیا ہوا, جس نے اللیگل کیا ہوا, اس کی ہونی چاہیے. باقی بالکل آپ اپنے بزنس مین کو ایک گالی بنایا ہوا ہے ہم نے کہ جو بزنس کرتا ہے اس کو گالی سمجھو, اور اگر وہ انڈیا کی ترقی کی صرف ایک وجہ ہے, وہ اپنے بزنس مین کو سپورٹ کرتے ہیں. اور ہماری مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا بزنس مین کوئی بھی ہے اے بی سی, وہ ذرا سی ترقی کرے گا ہم کہیں گے یہ تو چور ہے. تو یہ بتائیے کہ جو آزاد کشمیر میں بجلی کے بلوں کے حوالے سے یا صورتحال ویسی صورتحال اس وقت خیبر پختونخوا میں بننے جا رہی ہے کہ جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہے انہوں نے 12 یہ کہا ہے کہ وہ جو وہاں پہ فیصلوں کا رجسٹریشن ہے اس پر قبضہ کر رہی ہے. تو یہ جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بن رہی ہے, اس وقت یہ لیگلی کیا اس کی پوزیشن ہے اور وزارت داخلہ سے حوالے سے کیا؟ پہلی بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے بڑے سمجھدار آدمی, انہوں نے سیاسی بات کی ہوگی. میرا نہیں خیال کوئی بھی پاکستانی یا کوئی بھی عقل مند آدمی یہ سوچے گا کہ کسی بھی گورنمنٹ بلڈنگ پہ اس طرح قبضہ کرنا ہے. اور اگر کوئی اس طرح کی چیز سوچے گا
تو پھر اس کو اسی طرح ہینڈل کیا جائے گا. تو یہ بڑی کلیئرٹی ہوگی. ابھی جو آزاد کشمیر میں سچویشن بڑی انٹرسٹ کی کہ کہا جاتا رہا کہ کچھ شیخ پسند عناصر نے وائلنس کا بھی ماحول بنایا, وہاں پہ کیجولیٹیز بھی, تو کیا کسی بیرونی ہاتھ کا بھی اندیشہ ہے؟ اگر ہے تو پھر بالکل ہے اندیشہ. ہمارے پاس کافی ساری ایویڈنسز بھی موجود ہیں کہ کس طرح باہر کے ملکوں میں سے وہ سوشل میڈیا کیمپین بنائی گئی کہ 17 بندے مر گئے, 11 بندے مر گئے, 12 بندے مر گئے. ویڈیوز کو کس طرح ایڈٹ کیا گیا جو اب ہم نے آلریڈی پکڑ لی ہیں, اس کے اوپر ہم آلریڈی کام شروع کر دیا ہے. اور اس کا بالکل ہمسایہ ملک کے ساتھ تعلق کہیں نہ کہیں لنک بن رہا ہے. ہم اگر اس کو آفیشیلی جب بولیں گے, جب ہمارے پاس ہر چیز فائنل ایویڈنس کے ساتھ موجود ہوگی, تو اس ٹائم ہم زیادہ بہتر آپ کو بتا بھی دیں گے اور ایگزیکٹلی بتا دیں کہ کہاں پہ کیا ہوا. ابھی کچھ ہوا نہیں تھا تو موتوں کی خبر چلا دی گئی. پروٹیسٹ باہر کی میسیز کے باہر ہمارے شروع ہو گئے, تو کوئی نہ کوئی چیز ضرور تھا جو یہ سارا کچھ کرا رہا تھا, اور ہمارے پاس اب ایویڈنسز موجود ہیں, لیکن ہم ایک دفعہ اس کو کیلکولیٹ کر کے پھر میڈیا کے سامنے شیئر کریں گے. جب سے آپ آئے ہیں بجلی چوری کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ نے کافی اقدامات کیے ہیں, لیکن کے پی کے کی وجہ سے بات ہوئی, سندھ کی بات ہوئی, اور دیگر صوبوں کے اندر پنجاب سب سے زیادہ بل دیتا ہے اور باقی جگہوں پر بجلی چوری بہت زیادہ ہوتی ہے اور وہ اربوں روپے کی چوری ہو رہی ہے. سر اس کو کنٹرول کرنے میں کیا بہت زیادہ اسپیڈ اپ کام نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ بل بھی تو سب لوگ. دیکھیے میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ جو بجلی چوری کر رہے ہیں ان کا خمیازہ جو ہے, جو بجلی کے بل دے رہے ہیں ان کو بھگتنا پڑتا ہے. ہم نے FIA کو بھی لگایا ہے اس کے پیچھے, اس کے علاوہ باقی ایجنسیز بھی لگ رہی ہیں, اور یہ ہمیں بڑے میسو اسکیل میں کرنا پڑے گا. میں ٹوٹلی ایگری کرتا ہوں, لیکن میں سمجھتا ہوں ہمیں بھی اس سپیڈ پہ نہیں کر رہے کام جس سپیڈ پہ کرنا چاہیے. صاحب بتائیے گا, کچھ سال پہلے جب باشیش آگے بہتر تھے تب پاناما لیکس آ گئی, اس کے بعد جو پاکستان میں ایک مظاہروں کی سیاست ہوئی اس کے رزلٹ ہمارے سامنے, اب دوبارہ ایک مطلب پھر ایک پراپرٹی لیکس آ گئی ہیں, تو یہ آرگینکلی سامنے آتی ہیں یا یہ کوئی سوچا سمجھا منصوبہ ہے جس کو بعد میں جتنی سلیکٹڈ ہو کے آئی ہے اس کے پیچھے تو مجھے کوئی نہ کوئی چیز لگتی ہے کہ آج کچھ میڈیا والے کا ہو گیا, کچھ کا نہیں ہوا, کچھ پولیٹیشنز کا ہو گیا, کچھ کا نہیں ہوا, کچھ بزنس مین کا ہو گیا, کچھ کا نہیں ہوا. تو بڑی سلیکٹڈ قسم کی ہے, اللہ جانتا ہے اس کے پیچھے کیا ہے. کل چیئرمین بلاول بھٹو ایوان میں تقریر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ PTI جس کو اپنا سمجھ کے وزیر اعلیٰ لگاتی ہے علی امین گنڈا کو, وہ سب سے پہلے میرے بھائی موسم سے ملتے ہیں. کیا ایک بھائی پیپلز پارٹی کا چیئرمین ہو اور دوسرا بھائی آزاد سیت میں سینیٹر بنتا ہے, اس میں کیا مارکیٹ ہے؟ اور دوسرا اس میں یہ بتا دیں کہ PTI کے ساتھ اگر مذاکرات ہو رہے ہیں تو اس میں آپ کی جو ملاقات ہے جو کردار ہے. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ کا بہت کرم ہے کہ اگر IPP بھی, PMLN بھی, PPP بھی, PMLQ بھی اگر سپورٹ کرتی ہے تو میرا خیال ہے کہ میں اس لحاظ سے لکی سمجھتا ہوں کہ اگر کسی کے ساتھ اچھا رہا ہوا تو اس کا فائدہ ہمیشہ آپ کو ہوتا ہے. دوسرا, میری ان کے ساتھ بالکل ملاقات ہوئی تھی, اور اگر کوئی ایسی سچویشن بن جائے کہ جہاں پہ رابطہ کرنا پڑتا ہے تو فیڈرل گورنمنٹ بالکل رابطہ بھی کرتی ہے ان کے ساتھ. میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ جو میری ملاقات بھی ان کے ساتھ ہوئی ہے کہ وہ کوئی ایسی چیز جو کانسٹیٹیوشن سے باہر ہے, مجھے امید ہے وہ نہیں کریں گے. اور میرا نہیں خیال کوئی مذاکرات کی کوئی چیز ہو رہی ہے. اگر مذاکرات ہوں گے تو حکومت کے ساتھ ہوں گے جو طریقہ کار ہے کرنے کا. میرا نہیں خیال اس کے علاوہ کسی کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے یا ہوں گے. ڈیٹا لیک ہوا تھا نادرا کا, اس پہ انکوائری ہوئی تھی, اس کا کیا اسٹیٹس ہے ابھی تک؟ اور دوسرا, آپ نے 2 آفس کیے ہیں 24 آور میں, کیا دوسرے شہروں میں جو یہ پاسپورٹ فیسز بڑھائی گئی ہیں اس پہ بھی کیا تھوڑا سا بتائیے گا؟ اور یہ جو دوسرے شہر ہے اس میں بھی وہ دیکھیں ادھر بھی ٹائمنگ تھوڑے بہتر کریں گے. میں تھوڑا ادھر فوکس کر رہا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں وہاں ڈیمانڈ کتنی کیا ہے. سب سے سادہ جو ہے اس ٹائم عمرے کے لیے سب سے زیادہ پاسپورٹ اسی کے لیے بنتے ہیں. عمرے کے لیے جو ٹکٹ ہے وہ تقریباً 1.5-2 لاکھ کے درمیان کی ہے. ویزا 30,000 کے درمیان کا ہے. ہم کہتے ہیں کہ جو پاسپورٹ ہے اس کو پرنٹنگ کی کاسٹ بھی پوری نہ ہو, پیسے اتنے کم نہیں. تو میں نے ان کو کہا ہے کہ کم سے کم اتنی فیس کریں کہ اپنے خرچے نکالیں. پاسپورٹ کے برے حالات ہیں اس ٹائم, 5 مہینے بعد لوگوں کو پاسپورٹ مل رہا ہے. میرے لیے بہت بڑا چیلنج ہے, ہماری پوری انٹیریئر منسٹری کے لیے چیلنج ہے کہ اس کو واپس روٹین پہ لائیں. میں تو سمجھ نہیں سک رہا ہوں کہ 5 سے 6 مہینے لوگوں پہلے پاسپورٹ اپلائی کیا اور وہ ابھی بھی سفارشیں کرا رہے ہیں, لوگوں کو ڈھونڈ رہے ہیں کہ ہمارا پاسپورٹ پرنٹ کرا دو. یہ بالکل ناقابل قبول چیز ہے, اور اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ اس کو فکس کر کے دکھائیں گے. وزیر اعلیٰ کے پی کے جو
جو ہے وہ گورنر کے خلاف بڑی باتیں کر رہے ہیں, تو کوئی ایسا امکان تو نہیں ہے مستقبل میں کہیں جا کر حالات خراب ہوں اور جو ہے وہ گورنر راج لگ جائے؟ کیا 18ویں ترمیم اس کی اجازت دیتی ہے یا نہیں دیتی؟ پھر آپ کا کردار کیا ہوگا اگر گورنر راج لگ؟ دیکھیں, میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی اپنے کانسٹیٹیوشن کے رول سے ہٹ کے جائے گا. اگر جائے گا تو پھر سچویشن دیکھیں گے, پھر ہمیں بھی ڈٹ کی چیزیں کرنی آتی ہیں, لیکن میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسی چیز ہو. سر, وزارت داخلہ اور پنجاب کے تعلقات میں کوئی وضاحت ہونی, کیونکہ آپ نے تمام صوبوں کے ساتھ ملاقات کر لی اور آپ نے ابھی تک وزیر اعلیٰ پنجاب سے آفیشلی نہ کوئی لا اینڈ آرڈر کے اوپر بات کی ہے, نہ ہی آپ نے کوئی ملاقات کی, کیونکہ کچے کا آپریشن بھی چل رہا ہے. نہیں, میرا خیال ہے وہ ویسے میں کوئی انٹینشنلی ایسی چیز نہیں ہے. ملاقات ہو جائے گی, جلدی کر لیں گے آپ کے کہنے پہ ملاقات. آئی جی پنجاب سے باقی جتنے آفیسرز ہیں ان کے ساتھ رابطہ ہے, اور کچے کے اوپر بھی ان کے ساتھ ڈسکشن ہوئی, بلکہ سارے آئی جیز جب پاکستان کے آئے ہوئے تھے کچے کے اوپر ان پہ بڑی ڈیٹیل میں ڈسکشن ہوئی, اور میرا خیال ہے سندھ اور پنجاب مل کے اس ٹائم کچے کے اوپر اچھا خاصا میسو اسکیل میں کام کر رہے ہیں, اور ہماری طرف سے پوری سپورٹ ہے. وہ ٹیکنیکل سپورٹ ہم نے پہلی دفعہ پرووائڈ کی جو پہلے کبھی نہیں کی ہوئی تھی کسی بھی انٹیریئر منسٹری نے. میرا خیال ہے آپریشن چل رہا ہے تو میں وہ ڈیٹیل میں نہ بتاؤں, لیکن ان کو بہت بہتر ایکسیس دیا ہے چیزوں کا جو پہلے نہیں تھا. اس کے بعد ان کو ٹیکنالوجی وائز جو چیزیں نہیں چاہیے وہ ہم پرووائڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, جلد از جلد پرووائڈ کریں. اور بھی کوئی اسسٹنس چاہیے ہوگی, جیسے رینجرز کی اسسٹنس چاہیے تھی سندھ میں, وہ ہم پرووائڈ کر رہے ہیں. پنجاب میں بھی کہیں پہ کوئی چیز ایسی چاہیے ہوگی تو ضرور پرووائڈ کریں گے. دیکھیں, بات بڑی سمپل ہے. میرا خیال ہے فورن آفس آج کی اگر آپ وائلیشن کی بات کر رہے ہیں, جو رات کو انسیڈنٹ ہوا ہے افغانستان سائڈ سے, فورن آفس جواب دے گا تو زیادہ بہتر ہے. لیکن میرا ذاتی طور پہ خیال یہ ہے ایز اے پاکستانی کہ افغانستان کو تھوڑا سا ہوش کے ناخن لینے چاہیے, بیکاز یہ ایسی چیز ہے کہ کوئی بارڈر وائلیشن پہ تو کوئی نرمی نام کی چیز ہے نہیں, نہ ہو سکتی ہے, لیکن فورن آفس بہتر ہے, جواب دے گا. ہاں جی. میں تقریباً بارڈر کی تمام جگہ پہ پہنچ رہا ہوں, کوشش کر رہا ہوں, ان کے مسائل دیکھ رہے ہیں, ان کے ریسورسز کی کمی دیکھ رہے ہیں. بہت الارمنگ ہے یہ سارا کچھ کہ ہم ان سے توقع بہت زیادہ کر رہے ہیں, لیکن ان کے پاس اتنے سارے پرابلمز ہیں کہ ہم ان کو جب تک حل نہیں کریں گے مسئلہ کا حل نہیں ہوگا. نبی صاحب یہ بتائیے کہ جسٹس بابر ستار کے حوالے سے اس وقت سوشل میڈیا پر خاصی کیمپین چل رہی ہے, اس کے حوالے سے وزارت داخلہ کو کوئی عدالتوں کی جانب سے کوئی انسٹرکشن ہے, کیا اقدامات کیے جائیں؟ دوسرا, اسلام آباد میں ایک جرنلسٹ احمد فراز لاپتہ ہو گیا ہے, اس کے حوالے سے کیا آپ میں نے آئی جی سے آلریڈی بات کی ہے, وہ اس کو ڈھونڈ رہے ہیں اور ہوپ فلی کوئی نہ کوئی چیز ورک آؤٹ ہو جائے گی, پتہ چل جائے گا کیا ہے. دوسرا, اگر کسی بھی جج صاحب یا کسی کی کوئی ہمیں اپلیکیشن آئے گی تو ہم بالکل پروسیس کریں گے. میرا سوال یہ ہے کہ آپ نئی ایجنسی بنانے جا رہے ہیں سائبر کرائم, لیکن آپ کا گزر نوٹیفکیشن تو جاری ہوگا, اس کے بعد فی الحال کوئی ایکٹیویٹی نظر نہیں آ رہی. سائبر کرائم کا تمام کام میں رک چکے ہوں, وہاں انتظار کر رہے ہیں کہ اگلا گورنمنٹ کا ایکشن کیا آئے گا. نہیں, میں نے واپس ان کو انسٹرکٹ کر دیا کہ جب تک نئی ایجنسی نہیں بن جاتی کام کنٹینیو کریں, ایف آئی اے کام کنٹینیو کرے گی. اچھا سر, یہ جو ایئرپورٹ کو آؤٹ سورس کرنے کی بات چل رہی تھی, اس کے بعد آپ نے اقدامات لیے کہ جو ڈاکٹروں کو سہولیات ہیں کاؤنٹر بڑھائے جائیں گے, وہ کہاں تک پہنچا اور کب تک؟ ہم نے سول ایویشن سے ریکویسٹ کر لی ہے, کاؤنٹر جیسے ہی وہ ایکسٹرا لگائیں گے تو ہم ایف آئی اے کا اسٹاف بٹھا دیں گے وہاں پہ. پرائیویٹائز تو ہو اچھی بات ہے, لیکن ہم نے اپنی سروسز تو پوری دینی ہے چاہے جو بھی ہو. سر, آپ نے ابھی ایک میرے سوال کا جواب نہیں دیا, میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو پراپرٹیز باقی لوگوں کی وہاں پر موجود ہیں دبئی میں, کیا پاکستان اس پہ انکوائری کرائے گی یا نہیں کرائے گی؟ کیا یو اے ای حکومت سے کسی نے رابطہ کیا ہے یا آپ کی پرائم منسٹر سے بات؟ اگر کسی کی انلیگل ہوگی تو ہم ضرور کارروائی کریں گے. اگر کسی کی انلیگل نہیں ہے, بزنس مین کو جیو اور جینے دو, میرا ریکویسٹ ہے ان کو کرنے دیں. ہاں, کہیں پہ کسی کی 4-5. پاکستان نامہ سے آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.